پاکستان میں وزیرستان سے تعلق رکھنے والے نقیب کے ماورائی عدالت قتل کے خلاف 2018 میں پی ٹی ایم نامی تحریک نے جنم لیا جو بظاہر پشتونوں کے حقوق کی بات کرتی ہے مگر پس پردہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ نقیب کو انصاف فراہم کرنے میں حکومت نے اب تک کیا پیش رفت کی۔ سب سے پہلے نقیب محسود کے کیس میں منصفانہ تحقیقات کے لیے 3 رکنی کمیٹی بنائی گئی۔ کمیٹی کی سفارش پر ملک الطاف اور راؤ انوار کو نوکری سے سسپینڈ کر کے گرفتار کیا اور آزادانہ تحقیقات کے لیے ملیر کے 2 DSPs اور 10 SHOs کا تبادلہ کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں نقیب کے نام پر بنی پی ٹی ایم نے انصاف کی یقین دہانی کے لیے کیا کیا۔ ذاتی مفاد کے لیے نقیب کے نام پر چندہ جمع کیا، پاک فوج سمیت تمام ریاستی اداروں کے خلاف اشتعال انگیزی پھیلائی، نقیب کے قاتل راؤ انوار کو بہادر بچہ کہنے والے زرداری کے ساتھ پارٹیاں منائی۔ حقائق سب کے سامنے ہیں، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا۔